बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। डेवलपमेंट्स हैं, लेकिन कल बहुत अहम दिन है। अहम नहीं बल्कि अहम तरीन दिन है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो कल JIT के सामने तहकीकात का सामना करेंगे, तफ्तीश का सामना करेंगे और फौजदारी जो प्रोसीडिंग्स हैं, कहा जा रहा है कि उसके तहत उनके साथ तफ्तीश की जाएगी। पनामा केसेस के हवाले से, मनी ट्रेल के हवाले से, वो ज़राए आमदनी जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट के अंदर वादा किया था, उसके बारे में उनसे पूछताछ की जाएगी। पाकिस्तान की तारीख में सियासतदानों की बहुत इंक्वायरियाँ हुई हैं, तहकीकात हुई हैं। ज़ाहिर है उसमें करप्शन के मामला भी रहे हैं। एक वज़ीर आज़म को फांसी भी चढ़ाया गया है, वो बिल्कुल अलग है, करप्शन बिल्कुल अलग है। लेकिन कहा यही जाता है कि पाकिस्तान में हमेशा जो सामना करना पड़ता है मुकदमात का, वो पाकिस्तान के सियासतदानों को करना पड़ा है। आज भी एग्जाम्पल मौजूद है। मुशर्रफ साहब पाकिस्तान से बाहर हैं, कमर की हड्डी की तकलीफ लेके वो गए थे, लेकिन आपने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पे वो डांस करते हुए भी दिखाई दिए और उनके साथ जो ट्रीटमेंट यहाँ भी होता रहा, वो हॉस्पिटल तक रहे। कोर्ट में एक दफ़ा वो कोर्ट के सामने आए। ये जो तखसीस पाकिस्तान के कानूनी निज़ाम की है, इस पर ज़रूर बात होती रही है। बहरहाल कल वज़ीर आज़म को पनामा के हवाले से तहकीकात का सामना है और उनको जाना है वहाँ पे। अभी तक ये कहा गया है कि लीगी रहनुमाओं को कह दिया गया है कि वो किसी सूरत जो है वो वहाँ ना जाएं ताकि कोई अमन व अमान की सूरत हाल पैदा ना हो सके। इससे पहले आज बहुत ही मुतहरिक दिन था। अदलिया और JIT के खिलाफ मुहिम पर तहरीक इंसाफ अदालत पहुँच गई है। JIT ने बहुत संगीन इल्ज़ामात हुसैन नवाज और फैमिली पे लगा दिए हैं, यानी हुकूमत पे लगा दिए हैं। और दूसरी तरफ तमाम इदारे जो हैं, जिसमें SCCP भी है और बाकी इदारे, वो अपने जवाब भी दाखिल किए जा रहे हैं। ये भी केस चल रहा है और उसके साथ साथ इमरान खान साहब का केस भी लगा हुआ है, जिसमें कि आज कुछ इस तरफ मामला जाता दिखाई दे रहा है कि जो उनकी फंडिंग का मसला है वो इलेक्शन कमीशन के सुपुर्द किया जा सकता है, जिस तरह की बात आज कोर्ट के अंदर हुई है। जो इल्जामात हैं वो बहुत संगीन हैं और JIT ने जो एप्लीकेशन दी है अब तक, यानी दरखास्त जमा कराई है, उसमें उन्होंने कहा है कि उसमें उन्होंने कहा है कि JIT जो सरकारी खतो किताबत करती थी वो लीक होती रही है, उसका मतन लीक होता रहा है। हुकूमती इदारे नुमाइंदे जो हैं वो जानबूझ के JIT के अरकान को धमकियां दे रहे हैं। JIT का मजाक उड़ाया गया है, अवामी जज्बात का भड़काने की कोशिश की है। मीडिया के कुछ प्रोग्राम्स के भी उन्होंने इक्तबासात उसमें से निकाले हैं कि मीडिया भी असरअंदाज होने की कोशिश कर रहा है। इसी तरह उन्होंने कहा कि SCCP के जो चौधरी शुगर मिल्स और शरीफ खानदान के खिलाफ तमाम इंक्वायरियों का जो रिकॉर्ड था उसको तलब किया, तो जवाब मिला कि शरीफ खानदान के खिलाफ तो कोई इंक्वायरी हुई ही नहीं है, यानी कि साफ जवाब दे दिया। चेयरमैन SCCP ने जो जवाब या SCCP ने जमा करवाया उसमें उन्होंने तरदीद की है कि हमें जब भी रिकॉर्ड मांगा हमने दिया है। बहरहाल ये भी कहा इल्जाम के अंदर जो इल्जामात हैं कि चेयरमैन SCCP के हुक्म पर चौधरी शुगर मिल्स की तहकीकात का रिकॉर्ड गुज़िश्ता तारीखों से अली अजीम ने तब्दील किया है। ये आज जो पिटीशन आई है उसके अंदर है। ये भी कहा गया है कि इत्तफाक की बात है कि जो JIT तहकीकात कर रही है उसमें अली अजीम को JIT के लिए नामजद करने का मकसद वाज़े तौर पर JIT की तहकीकात को सबूताज करना है। व्हाट्सएप के मामले के ऊपर उन्होंने कहा कि SCCP के चेयरमैन की जो ईमा पर व्हाट्सएप तनाज़ा पैदा किया गया, जिससे कि अदालत फाजिल अदालत के रजिस्ट्रार को घसीटना मकसद था, और हकीकत यह है कि फाजिल रजिस्ट्रार का इस मामले से कोई किसी तरह का ताल्लुक नहीं था। बहुत सारे इल्जामात इसके अंदर हैं। मुख्तसरन ये कि ये कहा गया कि सरकारी मशीनरी को तहकीकात के अंदर रुकावट के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि इसका जो फ़ायदा है वो हुकूमत को हो सके और इसका नुकसान जो JIT तहकीकात कर रही है उसको किया जा सके। आखिर में उन्होंने ये भी कहा कि जब तक मामलात को दुरुस्त करने के लिए अहकामात नहीं किए जाएंगे सूरत हाल बेहतर नहीं होगी। इसमें नईम मंगी साहब का भी जो मामला है वो भी लेके आए हैं और दीगर मामलात भी इसके अंदर हैं। हम प्रोग्राम के अंदर इस पर बात करेंगे। जो हुसैन नवाज की तस्वीर का मामला है उसके ऊपर फैसला महफूज हो गया है, जबकि हुसैन नवाज ने भी एक जवाब दाखिल किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो सब कुछ JIT का अमला है वही ये सारी तस्वीरें या कैमरे देख रहे हैं, लिहाजा इसको किस तरह से शफाफ बनाया जाएगा। इसी मामले के ऊपर ख्वाजा हारिस साहब ने भी आज एक बात की है और उन्होंने ये कहा कि वीडियो अगर प्राइम मिनिस्टर की लीक हो गई और अगर तस्वीर लीक हो गई तो उसका कितना नुकसान होगा, जिस पे अदालत ने कहा कि उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं, लिहाजा उसका कोई ऐसा नुकसान नहीं।
یہ بار بار حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ویڈیو آڈیو ریکارڈنگ جو ہے وہ نہ ہو یا ویڈیو ریکارڈنگ نہ ہو، اس سے ان کے کلائنٹ پہ اثر پڑتا ہے. کیا ہوگا کیا نہیں، یہ تنازع کس صورت پہ جائے گا؟ جے آئی ٹی پہ واقعی جے آئی ٹی بنے گی؟ جے آئی ٹی بقیہ جو دن ہے اس کے اندر اپنی انویسٹیگیشنز مکمل کر پائے گی نہیں کر پائے گی؟ تصویر والا معاملہ جو ہے اس کا کنکلوژن کیا نکل سکتا ہے؟ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے جو آج دانیال عزیز صاحب نے اپنی پریس ٹاک میں کی ہے، میں چاہوں گی وہ آپ سنیں اور اس کے بعد پھر ہم اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں اپنے پینل کے ساتھ. سنیے گا دانیال عزیز صاحب نے کیا کہا ہے. یہ سارا تیاری کی جا رہی ہے کیونکہ بنیادی طور پر ایک ہنگ پارلیمنٹ درکار ہے تاکہ توڑ مروڑ کے معاملات چلائے جا سکے. یہ تیاری کی جا رہی ہے کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ درکار ہے تاکہ یہ توڑ مروڑ کے چیزوں کو پیش کیا جائے اور معاملات کو خراب کیا جائے. دانیال عزیز صاحب نے یہ کہا. کیوں، کیا واقعی یہ معاملہ اتنا سیاسی ہے پاناما کا معاملہ اور اس کا کوئی سیاسی ہی انجام نکلے گا؟ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کی معروف وکیل، قانون اور آئین کے اوپر عبور حاصل ہے، محترمہ آسمہ جہانگیر صاحبہ، لاہور سے بھی جوائن کر رہی ہیں. بہت بہت شکریہ آسمہ جی. جناب علی زیدی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے سرکردہ رہنما ہیں، ہمیں اسکائپ پہ جوائن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ علی زید صاحب. اور محسن شاہ نواز راجہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے رکن اسمبلی ہیں پنجاب سے، سرگودا سے. بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کی تشریف آوری کا. سب سے پہلے رائن صاحب، آسمہ جی آپ کے پاس آتی ہوں. یہ جو چل رہا ہے اس وقت، قصائی کی دکان، وہاں جے آئی ٹی نے بھی جمع کرا دیے کاغذات، وہ کہتے ہیں ہم ان سے خوش نہیں، وہ کہتے ہیں ہم ان سے خوش نہیں. کیا لگ رہا ہے آپ کو، صرف دھول اڑے گی یا کچھ نکلے گا اس میں سے؟ دیکھیں، جس طرح انگریزی میں کہتے ہیں نا رائٹ رائل میس، یہ وہ بن چکا ہے. مگر میں آپ سے یہ کہتی ہوں کہ ذرا کلیئرٹی آپ کیجئے گا. جو جے آئی ٹی ہے وہ کورٹ تو نہیں ہے، وہ ایک انویسٹیگیشن کر سکتی ہے اور انویسٹیگیشن کے اپنے دائرہ کردار ہوتا ہے. نمبر ایک تو جی آئی ٹی کو چھوئی موئی نہیں بننا چاہیے کہ اب ہمیں یہ کہہ دیا، ہمیں منہ چڑھا دیا، اب ہمیں آنکھ دکھا دی. یہ تو کام نہیں ہے جے آئی ٹی کا. آپ اپنا کام کریں اور کام کر کے جو آپ کی فائنڈنگ ہے آپ کورٹ کے سامنے رکھ دیں. مگر میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں کہ جے آئی ٹی کے اختیار میں کیا ہے جو کہ عدالت نے دیے ہیں سوالات، وہ ان کے جوابات عدالت کے سامنے رکھے گی. وہ یہ کہہ سکتی ہے ان جوابات میں، اس کی یہ فائنڈنگ ہو سکتی ہے کہ ان جوابات کے روشنی میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کرپشن ہوئی ہے. اگر وہ یہ کہتے ہیں پھر تو نہ صرف یہ کہ پرائم منسٹر صاحب کی ایک ٹرائل ہوگا، کیونکہ وہ تو ان کی فائنڈنگ ہے، وہ کورٹ کی فائنڈنگ تو نہیں ہے. اس کے بعد ٹرائل ہی ہوگا نا، خود تو نہیں سپریم کورٹ ٹرائل کر سکتی. پھر ٹرائل ہوگا. چلیں ٹرائل کے بعد بھی وہ بھی ڈے ٹو ڈے کر دیں کہ بات دھرنا ہے، دن رات کر کے ٹرائل کر دیں. تو پرائم منسٹر کو اگر کنوکٹ کر دیں تو پرائم منسٹر صرف ڈسکوالیفائی نہیں ہوتے، ان کو سزا بھی ملتی ہے. صحیح. سو اس کی آپ ریپرکشن سمجھ لیں کہ سزا بھی صرف ان کو نہیں ملے گی، گھر والوں کو بھی ملے گی اگر یہ کرپشن اور کلوژن یہ پروو ہو جاتا ہے ٹرائل کے بعد. مگر اگر جے آئی ٹی کہتی ہے کہ ہم اس نتیجے پہ بھی نہیں پہنچ پائے کہ کوئی ہمیں کرپشن کا کوئی ایسا مواد ملا ہو، تو پھر مجھے بتائیں کہ پھر کیا ہوگا؟ پھر ڈسکوالیفائی کس بات کے ہوں گے کہ کرپشن کا مواد ملا نہیں مگر ہم ڈسکوالیفائی کریں؟ وہ تو نہیں ہو سکتے. تو یہ عجیب سی سچویشن ہے. میں تو سمجھ رہی تھی کہ یہ چیز کرپشن کی ہے، ڈسکوالیفیکیشن کی نہیں ہے کہ سچ بولا ہے یا جھوٹ بولا ہے. اگر بات سچ اور جھوٹ کی ہے تو پھر سچ اور جھوٹ کے ٹرائل ہو جائے. وہ تو میں آپ کو ایک پولیٹیشن کی کئی تقریریں دکھا سکتی ہوں، آپ مجھے اجازت دیں. تو ایک تقریر میں کچھ کہہ رہے ہیں، بعد میں کچھ کہہ رہے ہیں، تو پھر تو سب ہی گئے نا جھوٹ پہ. صحیح، بالکل صحیح. اچھا آسمہ جی، یہ کرپشن کی بات ہے. نہیں، میں آپ سے یہ بات اگر یہ کرپشن کی بات ہے تو میں بھی ان کے ساتھ ہوں، عام لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں. اگر یہ رجیم چینج کی بات ہے تو پھر ہمیں کس نے کہا ہے، ہمیں کس پاگل کتے نے کاٹا ہے کہ ہم اس رولے میں پڑے؟ ہم اس رجیم چینج میں ہمارا تو کوئی حصہ نہیں کہ ہم پرائم منسٹر بنے یا نہ بنے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ سسٹم کو پختہ ہونا چاہیے، آہستہ آہستہ اس کو پختہ ہونا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف رجیم پولیٹیسائزیشن ہے کرپشن کی؟ اب بھائی اگر نہیں ہے تو مجھے بتائیں، کرپشن کی اگر بات تھی تو یہی لوگ جو کہ پرائم منسٹر کے خلاف کرپشن میں آئے، ان کو ساتھ ساتھ چاہیے تھا کہ جو ایک جج بھی پیناما میں ہے اس کے خلاف بھی کیا جائے. آخر جج کو یہ ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ججز جو ہیں کسی بھی ملک کے،
وہ کسی سیاستدان سے زیادہ بہتر انٹیگریٹی کے ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے؟ درست بات ہے. اچھا بالکل ان کے بارے میں تو کچھ نہیں کہا گیا. بالکل علی زیدی صاحب، یعنی انصاف صرف وزیر اعظم کے خاندان کے ساتھ ہے، تصویر کا معاملہ ابھی تک جو ہے وہ نمٹا نہیں ہے، اور کل جب پیشی ہوگی تو آج ان کے وکیل حسین نواز کے بار بار یہ کہتے رہے کہ کیا ہوگا اگر کل کی ویڈیو آؤٹ ہو گئی، آپ کا نام چونکہ وہ تصویر کا وہ واضح ہو گیا کہ آپ نے پہلی تصویر نہیں ٹویٹ کی، لیکن وہ ٹویٹ والا معاملہ تو چل رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر سیاستدانوں کو اسی طرح سے ویڈیوز کے سامنے ان کے ریکارڈ پیش کرنا شروع ہو گئے ان کی چیزیں، تو سیاست ہو سکے گی کل؟ مطلب یہ تو فریجائل پولیٹیکل سچویشن ہے نا. اسما جی مجھے ایک تو ایکو ذرا ٹھیک کر دیں، بڑی زور کی آ رہی ہے واپس. ٹھیک. دوسرا یہ کہ میں ابھی بیٹھ کے یہ اسما جہانگیر صاحبہ کی باتیں سن رہا تھا. اتنی بڑی قانون دان ہے، سپریم کورٹ میں پریکٹس کرتی ہے، لا ہیومن رائٹس بھی کرتی ہیں. مجھے تو یہ اصل میں سمجھ نہیں آیا یہ پورا نیریٹو جو بلڈ کرنے جا رہی ہیں. اور مجھے افسوس اس بات کا ہے، افسوس تو نہیں کہنا چاہیے، everybody is entitled to their opinion but not everybody is not entitled to their facts. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ آپ بھی ہاں میں ہاں ملا لی تھی. مجھے ذرا سمجھائیں یہ آپ بات. ڈکٹیٹ تو نہ کریں نا علی زیدی صاحب، آپ ڈکٹیشن کے لیے یہ کام ہمارا ہے کہ ہم سوال کریں، ہم نے کیا سوال کرنا ہے اور ہم نے کیا جواب. میں آپ اگر بات کریں گے تو میں آپ کی بات بھی سنوں گی. لوگوں کی باتیں سننے نہیں آئی ہوں، سوری. نہیں علی زیدی صاحب، یہ بہت زیادتی، یہ آپ نے زیادتی کی ہے. اگر کسی کا اوپینین ہے تو وہ اوپینین دے گا نا، آپ کی ڈکٹیشن پہ تو اوپینین نہیں چلے گا. I'm sorry، اس طرح تھوڑی چلتا ہے. مجھے بھی تو دینا اوپینین پھر. نہیں آپ اوپینین دینا، آپ نے تو شروع اس سے کیا ہے کہ آپ ان کی ہاں میں ملا رہی ہیں اور وہ جو ہے وہ کس طرح کی بات کری. یہ ان کا پریروگیٹو ہے، وہ کس طرح کی بات کر جو اوپینین دیتی ہیں. اگر میں اوپینین سے ڈیفر بھی نہیں کروں تو پھر میں چلا جاتا ہوں. نہیں آپ ضرور کریں، مگر اس طرح تو مت کریں نا کہ میں ہاں میں ملا رہی ہوں اور وہ یہ بات کر رہی ہیں اور وہ اس لیے بات کر رہی ہیں کہ وہ دیکھیں علی زیدی صاحب، یہ ان کا پریروگیٹو ہے، اسی لیے وہ اٹھ کے چلی گئی ہیں. ابھی یہ ان کا پریروگیٹو ہے، وہ جو بات کرنا چاہتی ہیں وہ کہیں گی. آپ ڈکٹیٹ کیسے کر سکتے ہیں کہ وہ جو آپ کی مرضی پہ تو نہیں بول سکتے. آپ جواب اپنے سوال کا دیجئے نا، آپ اپنے سوال کا جواب دیجئے گا. آپ یہ کیسے جواب دے سکتے ہیں کہ وہ یہ بات کیوں کہہ رہی ہیں، یہ کیا کہہ رہی ہیں. You have interfered without letting me finish my first sentence. میری ایک گیسٹ، بہت معزز گیسٹ آپ کے بات کی وجہ سے اٹھ کے چلی گئی ہیں. علی زید صاحب آپ کو اس بات کے اوپر اپالوجی کرنی چاہیے. آپ کو اپالوجی کرنی چاہیے. آپ میں ہمت ہونی چاہیے کہ آپ اپالوجی کریں. اتنی بڑی معزز وکیل ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آیا. یہ میں نے کہا ہے کہ وہ کیا اس میں اگر وہ اٹھ کے چلی جائے میں کیا کر سکتا ہوں. نہیں آپ نے صرف ان کو چیلنج نہیں کیا، آپ نے مجھے بھی چیلنج کیا کہ آپ ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں. ختم ہو جاتی تو آپ کو پتہ چلتا میں کیا کہہ رہا ہوں. آپ نے مجھے انٹرفیئر کر دیا، آپ ابھی بھی مجھے نہیں ختم کرنے دے رہی ہیں اسما. نہیں میں کیسے، آپ نے جس طرح آپ نے شروع کیا ہے اس طرح سے کیسے بات، آپ دیکھیں نا آپ ایک گیسٹ آپ کی وجہ سے اٹھ کے چلا گیا. How can you run the show? But it is not your right. If you've called me, let me give my opinion. جی I differ from your opinion and I differ from your opinion. You have a right to accept her opinion or reject my opinion. That is your right. But if I'm giving my opinion, you're going to interfere without letting me finish. مجھے ابھی تک آپ کا اوپینین سمجھ میں نہیں آیا، سوائے اس کے کہ آپ نے کہا کہ اسما جہانگیر صاحبہ کو جو یہ کہنا، میں تو حیران ہوں یہ بات کی کہ وہ اوپینین دے سکتی ہیں، وہ ایک اوپینین میکر ہے اور میرا کام سوال کرنا ہے، میں سوال اٹھا سکتی ہوں. علی زیدی صاحب آپ کا کام ہے جواب دینا اور آپ اپنے سوال کا جواب دیجئے تصویر والے معاملے کا. آپ میرے 100 سوال آپ مجھ سے پوچھیں لیکن جواب تو دینے دیں. آپ نے تو خود ایکسپٹ کر لیا کہ میں نے تصویر پہلے نہیں ٹویٹ کی تھی. یہ تو آپ اگر کسی پہ الزام رکھ دیں گے تو آپ کس طرح سے جواب ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پہلے اپنی پوزیشن تو آپ کو واضح کرنی چاہیے نا. میں اپنی پوزیشن، اگر آپ مجھے صرف 2.5 منٹ کے لیے خاموشی سے سن لیں، 2 منٹ کے لیے سن لیں، میں پوزیشن سامنے رکھ دوں گا وداؤٹ انٹرفیئرنگ. اگر آپ یہ نہیں کر سکتی تو پھر ٹھیک ہے، آپ بولتے رہیں. آپ دیکھیں نا، اگر اسما جی اٹھ کے چلی گئی ہیں آپ کی وجہ سے کیونکہ آپ نے اس طرح تنقید کی ہے، تو کم از کم آپ اپنے بڑے پن کا تو مظاہرہ کریں کہ آپ ان سے معذرت کریں کیونکہ آپ کی وجہ سے وہ ہرٹ ہو کے گئی ہیں، آپ کی وجہ سے اٹھ کے گئی ہیں وہ. ابھی آپ آرکائیو سے نکال کے میں نے کہا اتنی سینئر قانون دان ہے وہ ایسی بات کرتی، مجھے نہیں سمجھ آ رہی. اور میں نے کہا مجھے یہ بھی سمجھ میں نہیں آئی کہ آپ ہاں میں ہاں ملانی تھی، مجھے یہ نہیں سمجھ آیا. بٹ اس کے بعد آپ نے مجھے ابھی تک بولنے نہیں. آپ میرا خیال ہے علی زیدی صاحب آپ نے سنا نہیں آپ نے جو کہا ہے. اینی ویز میں نے یہی کہا، ابھی I challenge you to repeat it.
Please repeat it. Let's repeat this right now. मैं अभी ब्रेक के बाद रिपीट कर सकती हूँ, अभी नहीं तो मैं उनको आसमा जी को माजरत करके दोबारा वापस लेके आने की कोशिश करती हूँ। मुझे ब्रेक लेने दे, मैं ब्रेक के बाद फिर इस पॉइंट पे बात करती हूँ। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और प्रोग्राम से के वक्फे से पहले कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं, बल्कि अली जैदी साहब ने आसमा जी के बारे में जो बात कही और उसके बाद वो नाराज़ होकर चली गई। अली जैदी साहब तो हमारे साथ हैं, लेकिन आसमा जी को हम कोशिश कर रहे हैं कि उनसे हम बात कर सकें। मज़हर अब्बास साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया और रांझा साहब भी मेरे साथ हैं। रांझा साहब, ये इससे पहले कि मैं दोबारा जाऊं अली जैदी साहब के ऊपर, ये बताइएगा कि ये जो इस वक्त JIT ने आपके ऊपर इल्ज़ामात लगाए, ये सारे बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं, ये कोई छोटे मोटे इल्ज़ामात नहीं हैं। और अगर कोई हुकूमत ये नहीं कर पाती, ज़ाहिर रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है, कल वज़ीर आज़म ने पेश होना है, तो फिर आपका फेलियर है। देखिए, JIT का फेलियर है, हमारा फेलियर नहीं है। क्योंकि JIT जो है, जिस मकसद के लिए JIT को इस्तेमाल होना था, या सुप्रीम कोर्ट ने जो उनको जिम्मेवारी दी थी, सौंपी थी, JIT उस काम करने की बजाय JIT एक ऐसी सिमत में चल पड़ी है, जो सिमत जो है एक ऐसी उनको डायरेक्शन में ले जाएगी जो कि नॉन एंडिंग है, वो है इल्ज़ाम तराशी। अब अगर JIT जो है वो जो इल्ज़ाम लगा रही है, अब उम्मीद है, मैंने भी पढ़े हैं, मेरे पास भी अभी वो सोशल मीडिया के थ्रू पेजेस मैंने भी देखे हैं, और वो देख के मैंने ये पढ़ के मुझे ये लगा है कि कोई भी ऐसा इल्ज़ाम नहीं है जिसमें कोई ऐसी ठोस या सदाकत वाली बात हो। ये मुझे, वैसे मैं ख़वातीन की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन वो बाज़ ख़वातीन होती हैं जो शिकवा बहुत करती हैं अपने खामदों से, वो हर वक्त हर चीज में ख़वातीन ही बुरी हैं, आप लोगों को हर चीज में ख़वातीन ही बुरी लगती हैं। नहीं, वो कभी बहुत ज्यादा शिकवा करने वाली जाती है ना, कभी नाराजगी हो जाती है, बढ़ जाती है, तो बहुत ज्यादा शिकवा, छोटी छोटी बात में। ये अच्छी एग्जांपल नहीं है, लेकिन मैं JIT को, ये अच्छी एग्जांपल नहीं है। गाँव में चले, मैं आपको ये कहता हूँ, देहात में जब वो लड़ाई होती है ना, तो देहात की लड़ाई में ख़वातीन को आप देखें तो वो एक ख़वातीन दूसरी पे कहती, तूने मेरे नाल ऐ कीता, तू मेरे नाल ऐ कीता। तो ये आप लोग भी ये काम करें, ख़वातीन का कसूर नहीं है, आप लोगों मैं मिसाल दे रहा हूँ। JIT इस वक्त जो ये कर रही, मैंने पहले ये कहा, डिस्क्लेमर दिया है, मैंने एहतराम के बारे में मैंने शुरू में क्लियर कर दिया था, लेकिन मैंने आपको एक वैसे मिसाल दी है। लेकिन ये है कि JIT क्या कर रही है, JIT कह रही है जी लॉ मिनिस्ट्री ने हमें कागज जो था वो 4 दिनों बाद दिया। और भाई JIT वालों, तुम्हें ये पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया था, ये JIT सुप्रीम कोर्ट के कहने पे बनी है, सुप्रीम कोर्ट के कहने पे बनी है। आपने आसमा जहांगीर साहबा के कमेंट्स और ओपनिंग रिमार्क्स सुन लिए कि आप बने सुप्रीम कोर्ट के कहने पर है, लेकिन आपने अमल तो कानून पे करना है ना। पाकिस्तान के कानून से आप मुबर्रा तो नहीं है, पाकिस्तान के आइन कानून जितने भी ऑर्डिनेंसेस हैं, क्या आप पे वो अप्लाई नहीं होंगे? JIT किसी गलतफहमी की शिकार है कि ये उन पे अप्लाई नहीं होंगे, ये उन पे अप्लाई होंगे, ठीक है। और दूसरी बात वो ये है कि अगर आप ये बात कर रहे हैं कि आपके वो जो मंगी साहब हैं, मंगी साहब जो हैं वो कह रहे हैं, अब मंगी साहब कौन है? आपको पता होगा सुप्रीम कोर्ट का ये एक फैसला था जिसमें उन्होंने नैब के काफी अफसरान को उड़ा दिया था, मंगी साहब भी उसके अंदर थे। अब मंगी साहब कहते हैं चेयरमैन नैब को कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद ना कराओ, और उस फैसले की रोशनी में कई नैब के DG नैब जुड़ गए थे। अच्छा, ये मैंने आपको एक बात आप लोग सारा रिकॉर्ड दे रहे हैं, वो सबूतों के साथ आपसे बात कर रहे हैं, उन्होंने सबूत के बगैर उन्होंने कोई उन्होंने कोर्ट किया, उसके अंदर एक एक बंदे का नाम जो कि नहीं, जो डिले कर रहा है, जो खत लिखना था आपने वो खत नहीं लिखा। देखिए अब नहीं, कौन सा खत लिखा जो मुख्तलिफ ममालिक को, देखिए मैं आपको मैं आसमा आपको बताता हूँ, खत लिख रहा था। ये होती है नैब की एक होती है लीगल असिस्टेंस की एक पावर होती है जो नैब के पास होती है, वो पावर उन्होंने कहा आप हमें दे दें। उसके कुछ अरसा पहले मिनिस्ट्रीज के पास, मेरी बात जरा सुन लेंगे, थोड़ी तफसीली वाली बात है, समझ नहीं है कि मिनिस्ट्रीज के पास इख्तियार होता था, प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार होता था कि एक मिनिस्टर खुद से फैसला करता था और उसके पास इख्तियार था। फिर सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आई, उन्होंने कहा कि हुकूमत कैबिनेट है, फर्दे वाहिद हुकूमत नहीं है। ठीक है, तो अब फिर उसके बाद कैबिनेट में मामला भी सुप्रीम कोर्ट के हवाले हो गया कि अब उन्होंने चूंकि एक जजमेंट दी थी, इतना आप कानून मानते हैं, इंसाफ मानते हैं। 4 दिन इसलिए लगे कि कैबिनेट के बीच में जाके उसकी मंजूरी लेनी पड़ी। अच्छा, अब मुझे ये तो बताएं, इन्होंने पनामा में कौन से कमरे बुक करा के बैठे हुए थे? अच्छा, वहां पे इनकी बुकिंग्स जो थी, मैं इनसे ये पूछता, इन्होंने मोज़ाइक फंसा का किसी डायरेक्टर से अपॉइंटमेंट सेट की हुई थी, दिखाए ना, कॉरेस्पॉन्डेंस लगाए ना, अपनी वहां पे लगाई तो है, और इतराज हुकूमत पे कर रहे हैं। मुझे ये बताएं, इन्होंने कोई अपॉइंटमेंट सेट की हुई थी वहां पे किसी इदारे के साथ? सिर्फ इल्जाम लगा देना? नहीं, वो तो अब JIT का कोई नुमाइंदा हमारे पास नहीं है, हम तो हुकूमत से पूछेंगे। अगर JIT का होता तो हम उनसे पूछते, जिनको आप कहते हैं कि जी इमरान खान साहब ने उनको गोद में लिया हुआ है,
آپ کہتے ہیں نا آج آپ نے کہا, میں رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے. مظہر صاحب یہ جو صورتحال بن رہی ہے اس وقت, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعی کوئی انویسٹیگیشن ہوگی, کسی سرے چڑھے گی, یا پھر یہ اسی طرح سے بس بلیم گیم چلتی رہے گی کہ جے آئی ٹی نے یہ کہہ دیا اور انہوں نے یہ کہہ دیا, حکومت ورسز جے آئی ٹی؟ دیکھیے آسما, اس میں ایک بات تو یہ کہ آج جو سارے اخبارات میں جے آئی ٹی کی رپورٹ کے حوالے سے چیزیں چھپی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ یہ رپورٹ کیسے لیک ہوئی؟ اس کو تو آفیشلی ریلیز ہونا تھا, اور ریلیز ہونے کے سلسلے میں سپریم کورٹ نے یہ پوچھا تھا کہ اس رپورٹ کو پبلک کیا جائے نہیں کیا جائے, تو آل آف اے سڈن یہ رپورٹ کیسے پبلک ہو گئی؟ اور جہاں ہم بہت سی لیکس کی بات کرتے ہیں تو یہ رپورٹ کیسے لیک ہوئی ہے, اس پہ کون کوشچن کرے گا؟ مجھے کیا پتا اس رپورٹ میں جو کنٹینٹ ذرائع کے حوالے سے چھپے ہیں وہ اوتھینٹک ہیں بھی یا نہیں ہیں. ایک تو چیز یہ ہے. دوسری یہ کہ آج جو سپریم کورٹ میں بات ہوئی وہ سنجیدہ بات ہے. دیکھیے اس کے نتیجے میں دو چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر یہ, کیونکہ ابھی یہ الزامات ہیں اور ان الزامات کا جواب ان اداروں نے اپنے تئیں دیا ہے, کچھ نے سپریم کورٹ میں جمع کرایا ہے, کچھ نے اٹارنی جنرل, تو ان کا جواب آیا ہے. اب سپریم کورٹ ان جوابات سے مطمئن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے, اور کل اٹارنی جنرل جو آرگومنٹ دیں گے, جو بھی دلائل دیں گے, اس کی بنا پہ کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے. توہین عدالت لگ سکتی ہے, حکومت کو وارننگ مل سکتی ہے بشمول وزیر اعظم کے, اور اس حوالے سے بالکل یہ چیزیں جو ہیں یہ آگے چل کے یہ ہو سکتی ہیں کہ یہ تک چیز ہو سکتی ہے کہ اگر اس طرح کی چیزیں نہ روکی گئیں, جس کا اشارہ سپریم کورٹ نے پچھلی ہیئرنگ میں دیا تھا کہ اس کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں. وہ سنگین نتائج یہ ہو سکتے ہیں کہ اگر وہ یہ محسوس کریں کہ حکومت مسلسل, اور جے آئی ٹی کی رپورٹ کی روشنی میں کہ مسلسل ہنڈرنس کر رہی ہے, کیونکہ ابھی یہ چیز ثابت نہیں ہے کہ ہنڈرنس ہو رہی یا نہیں ہو رہی, لیکن اگر یہ ثابت ہوتی ہے اور مسلسل ہوتی ہے تو پھر سپریم کورٹ یہ فیصلہ بھی کر سکتی ہے کہ موجودہ وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے یہ انویسٹیگیشن نہیں آگے بڑھ سکتی. تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ سٹیپ ڈاؤن کر جائیں, مگر کل ایک دو ہم نے آئین سے بات کیوں کہہ رہے ہیں, یہ نہیں ہو سکتا. یہ بات مجھے جاتی ہوئی اسی طرف لگ رہی ہے. اگر جے آئی ٹی میں نے جو الزامات لگائے ہیں, مجھے نہیں پتا, کیونکہ میں جے آئی ٹی میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں, جیسے باقی تو اداروں نے ان کو جواب دیا, تسلی بخش دیا نہیں دیا, وہ ان کی آبزرویشنز ہیں, لیکن حسین نواز کے حوالے سے جو ان کا جواب ہے وہ میرا خیال ہے جے آئی ٹی نے اس میں جو ہے احتیاط سے کام نہیں لیا. اچھا مذہب یہ کہ امپورٹنٹ بات ہے جو آپ کر رہے ہیں, کیونکہ ابھی آسما جی پروگرام پہ جب تھی تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ صرف نااہلیت نہیں ہوگی, اگر کچھ اس قسم کی چیزیں ہوئیں اس میں پرائم منسٹر کو سزا بھی ہو سکتی ہے, یعنی یہ اس طرف معاملہ دکھتا ہوا دکھائی دیتا ہے. لیکن کچھ الزامات جے آئی ٹی نے آج میڈیا پہ بھی لگائے ہیں, جس پہ میں نے آپ سے بات کرنی. علی زید صاحب, یہ اس سے پہلے ویسے وہ ویڈیو کلپ میں نے تیار رکھا ہوا ہے, اگر آپ کہیں گے تو میں چلاؤں گی. نہیں, مگر آپ وہ پیس میں چلاؤں گی, لیکن آپ کو معذرت بھی پھر اس کے بعد کرنی پڑے گی. نہیں, میں آپ کو چلے میں ساری چیز مظہر بھائی پہ چھوڑ دوں گا. نہیں, مظہر بھائی پہ چھوڑ دیں. مذہب یہ آپ بولیں گے میں کروں گا. اچھا چلے ٹھیک ہے, اس کے اوپر بات کرتے ہیں. میں بریک لے لوں, بریک کے بعد علی زید صاحب اس کے اوپر تصویر والے معاملے کے اوپر ضرور آئیں گے, اس پہ بھی بات کریں گے, کیونکہ آج یہ کنسرنز شو کیے گئے ہیں, خدشات کا اظہار کیا ہے کہ اگر وزیر اعظم کی تصویر ویڈیو کچھ لیک ہو گئی تو اس کے بعد کے اثرات کیا ہوں گے, کیا ایسا ممکن ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں علی زیدی صاحب, اس کے ساتھ ساتھ مظہر عباس صاحب ہیں, رانجھا صاحب ہیں. علی زید صاحب, یہ جو تنازع اب تصویر کا کھڑا ہوا ہے جس کے اوپر جواب در جواب آ رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اگر پرائم منسٹر چلے گئے اور اسی طرح کوئی ویڈیو آ گئی, کوئی تصویر آ گئی, تو واقعی اس کا حکومت کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا, اور کس طرح سے روکا جائے؟ کیونکہ ابھی تک جو رپورٹ آئی ہے اس میں تو یہ کلیئر نہیں کہ وہ تصویر کس نے لیک کی, ادارے کا نام نہیں, بندے کا نام نہیں دیا جا رہا, کچھ بھی واضح نہیں ہے. اسما, میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ پوری پروسیڈنگز ہی لائیو دکھائیں. امریکہ کے اندر وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جو رشین انوالومنٹ جہاں پہ سیکیورٹی بریچ ہوا ہے وہ پورا دکھا رہے ہیں. ابھی ایف بی آئی ڈائریکٹر کی بھی پورا دکھا رہے ہیں. تو یہ ہم چھپا کیا رہے ہیں؟ Why is it not being shown live? اور دوسری بات, انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے, ان کے پاس منی ٹریل ہے, منہ پہ رکھے پوری قوم کے آگے کہ منی ٹریل یہ ہے, یہ جے آئی ٹی کے اوپر. اب آپ سوچیں کہ اس ملک کی جے آئی ٹی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ٹیمپر کر رہے ہیں ایویڈنس کو. مطلب اب کس بات کا انتظار ہے؟
क्यों टैंपर कर रहे हैं गवर्नमेंट? ये तो इनका पुराना हरबा है पीएमएल। नहीं तो ये तो अच्छी बात नहीं है कि हुकूमत के इदारे खुद हुकूमत के खिलाफ ये बात कर रहे हैं। ये तो आपको ये अच्छी बात नहीं लगती कि वो JIT was constituted by the Supreme Court of Pakistan and JIT is saying कि जनाब हुकूमती इदारे SECP included एविडेंस पे टैंपर कर रहे हैं। और आप क्या चाहती हैं? टैंपर अगर क्रिमिनल के एविडेंस पे कौन हेल्प कर रहा है उसको? तो आप ऐसी बात है तो फिर उज़ैर बलोच की JIT भी बेकार कर रहे हैं, फिर सौलत मिर्जा की उसको कब्र से निकालें, उसके ऊपर भी JIT बनी थी, वो भी खराब। सारी JITयां, डॉक्टर आसिम की भी बेकार थी, सारी JITयां बेकार थी। JIT खुद कह रही है कि हुकूमत टैंपर कर रही है। हुकूमती इदारे किसके अंडर है? आपके अंडर तो नहीं है, मेरे अंडर तो नहीं है, नवाज शरीफ के अंडर है। इसलिए हम पहले दिन से कहते रहे इसको इस्तीफा देना चाहिए। और ये पहले ये इनका हिस्टोरिकल प्रेसिडेंट है, ये हमेशा से करते आए हैं। और रात को 2 बजे नादरा के चीफ को भी धमकी देके इन्होंने फारिग किया था। ये तो करते ही यही है, जब कोई इनके खिलाफ खड़ा होता है या पैसा चलाते हैं या जनाब उसको डराते धमकाते हैं। इसका जवाब तो रांझा साहब दे देंगे जो आप कह रहे हैं, लेकिन मजहर साहब उस JIT की जो रिपोर्ट आज आपने देखे होंगे, इक़्तिबासात मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के भी पेश किए गए हैं, ये तो किसी बड़ी गेम का हिस्सा नहीं लगता कि मीडिया को भी बंद करा दें? मतलब JIT ने मीडिया के ऊपर भी इल्जाम रखा है कि वो असरअंदाज हो रहे हैं उनकी प्रोसीडिंग्स के ऊपर। तो हम किस तरफ जा रहे हैं? ये मीडिया को बीच में लाने की क्या जरूरत पड़ गई और किस तरह से मीडिया असरअंदाज हो रहा है? नहीं, मुझे ये तो बताएं आसमा कि हम भी, हमारी बरादरी भी, सब इस रिपोर्ट की बुनियाद पे बहस कर रहे हैं। ये रिपोर्ट रिलीज किसने की है? क्या ये रिपोर्ट ऑफिशियली रिलीज हुई है? अगर नहीं हुई है तो ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि एक ऐसी चीज जो अननेम्ड सोर्स से रिलीज कर दी जाती है उसको दुरुस्त मान लिया जाता है। मुझे क्या पता कि इस रिपोर्ट, ये ऑफिशियली रिपोर्ट रिलीज हुई है? ये रिपोर्ट किन किन लोगों के पास है इस वक्त, और ये कैसे रिलीज हुई और किसने रिलीज की और किस मकसद के लिए रिलीज की? तो अगर तस्वीर वाला मसला हल हो जाता तो फिर तो ये भी आसान था बात करना कि कौन लीक कर रहा है और कहां से। ये भी देखें, ये भी बताएं ना, तस्वीर के हवाले से ये चीज सवाल क्यों नहीं किया जा रहा JIT से, और सुप्रीम कोर्ट ये सवाल JIT से क्यों नहीं कर रही? वहां सवाल ये किया जा रहा है कि जी तस्वीर के आने से क्या फर्क पड़ता है। फर्क पड़ना वो एक अलग बहस है, उस पर भी बात की जा सकती है, लेकिन क्या तस्वीर का इस तरह लीक होना ये एक दुरुस्त अमल है या नहीं है? और इसी वजह से ये सवाल पैदा हुआ है कि कल वजीर आजम की जो पेशी होती है उसको अगर लीक किया जाए तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा और किस पे रखी जाएगी ये जिम्मेदारी? ये क्योंकि इससे पहले वाली पे फिक्स नहीं हुई है। ठीक, आसमा अली जैदी अभी ये बात कर रहे थे कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप और FBI के डायरेक्टर की लाइव होती है, वो सेनेट की कमेटी है और सेनेट की इन्वेस्टिगेशन कमेटी है। आप करें ना, अपनी सेनेट की इन्वेस्टिगेशन कमेटी बुलाएं, उसमें इस केस को डिस्कस करें और इसको लाइव दिखाएं उसको। अच्छा, अजहर भाई बताएं कि डॉक्टर आसिम की JIT किसने रिलीज की थी? सर मैं यही तो सवाल कर रहा हूँ, मैं यही कह रहा हूँ, डॉक्टर आसिम से लेके जितनी भी JIT लीक हुई हैं इस पे कभी सवाल नहीं किया गया, कभी नहीं किया। बिल्कुल, सौलत मिर्जा की जेल के अंदर से निकल आई भाई, वो किसने रिलीज की अब तक नहीं पता चला। जेल तो दूर की बात है आसमा, वो तो डेथ सेल से रिलीज हुई है। बिल्कुल और उस पे जब JIT बनाई गई उसके ऊपर तो JIT को 2 दिन बाद खत्म कर दिया गया। बिल्कुल रांझा साहब, ये तो अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इसकी जिम्मेदार है कि इन्होंने ना कभी इस पे कोई कमीशन बनाया है, ना इन्होंने इसकी वजाहत। दुरुस्त बात है, बिल्कुल। ये इल्जामात आपने बहुत स्पेस छोड़ी, आपने इदारों को बहुत कमजोर कर दिए। ये बात एक इल्जाम, बहुत बड़ा इल्जाम है जो कि PMLN को फेस करना पड़ेगा। देखिए, जो JIT की जो ये तस्वीर लीकेज वाला सारा मामला है, इसके बीच में आप ये देखें कि पाकिस्तान का कानून क्या कहता है। अब अदारे यहाँ पर है ना, हम किसी अदारे को मुकद्दस गाय अगर ना बनाएं और ये कहें कि तमाम अदारे, अगर कानून कोई भी अदारा तोड़ता है तो वो उसकी सजा भी वही होगी जो किसी आम अदारे की होगी। मुकद्दस गाय कोई अदारा नहीं है पाकिस्तान के आइन के सामने। अब देखिए, एक अदारा है जिसका अभी तक नाम नहीं लिया गया। वो कौन सा अदारा है जिसका नाम लेने से जो है वहां पे जवाब में नहीं कतराया जा रहा है? इसमें अभी हमें तो अदालत में पता चलेगा ना, हमें तो अदालत में पता चलेगा। अभी तक तो अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा कि जी मैं कल इसके ऊपर बताऊंगा कि कौन सा वो अदारा है जिसने ये तस्वीर, और उस बंदे के खिलाफ क्या एक्शन हुआ है, भाई वो उन्होंने क्यों तस्वीर लीक की है। ये चीजें, सवालात जो हैं ये पाकिस्तान के कानून के मुनाफी हैं। अब पाकिस्तान का कानून क्या है? अब देखें, ये जो सेक्शन 161 है, पाकिस्तान के कानून देखिए 161 जो सेक्शन है CRPC का, जिसके नीचे आपके ये लिखा गया है कि जो बयान है, मैं आपको उर्दू में बता, कलम बंद किए जाएंगे।
یہ کہیں نہیں لکھا ہوئے بیان ریکارڈ کیے جائیں گے. اب اگر آپ بیان ریکارڈ کرنے گے, سوال یہی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں اگر آپ سچے ہیں تو آپ کو کیا پرابلم؟ اگر وہاں پہ یو ایس کانگریس میں اس میں سینٹ کمیٹی میں بیٹھ کے پریزیڈنٹ کو وہاں پہ ان کی ٹیسٹمنی ہو سکتی ہے, ایف بی آئی چیف کی ہو سکتی ہے. مجھے بتائیں کہ میں نے آپ سے ایک بات کی ہے, مجھے ایک پچھلے ہفتے کے واقعات یاد نہیں ہیں کہ میں نے کہاں پہ کس جگہ پہ کیا کیا گفتگو, کس کس سے میں نے کیا کیا باتیں کی. اب ان واقعات کی کوئی چیز ایک ریکارڈ ہو جائے اور مجھے آج اسے کنفرنٹ کرا لیا جائے, تو مجھے کنفرنٹ کرایا جائے گا تو میں کہوں گا یار یہ مجھے تو ریکارڈنگ جو ہے یہ آپ اس کو سیاسی کیوں سمجھ رہے ہیں کہ آج دانیال عزیز صاحب نے بہت بڑی بات کی ہے کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ کی سازش. جو دانیال صاحب نے بات کی ہے وہ تو اب الیکشنز کے بعد کا پتہ چلے گا نا. ہنگ پارلیمنٹ کی سازشیں تو ہوتی نظر آ رہی ہیں. کیا یہ سازشیں جو انصار عباسی کی جو سٹوری نکلی تھی, جو اس نے نیوز بریک کی ہے, اس سے لے کے اب تک تصویر لیک ہونے تک پاکستان کی عوام کو سازش نظر نہیں آ رہی؟ یہ انصار عباسی صاحب ہیں نہ, بلائیں سپریم کورٹ انصار عباسی صاحب اگر کوئی احتساب کرے تو وہ سازش ہے. اگر پاناما کا احتساب ہو تو وہ سازش ہے. آج بھی انصار عباسی اپنی خبر کے ساتھ کھڑا ہے تو بلا لیں ان کو, وہ بتا دیں گے ان کے پاس کیا وسائل تھے, انہوں نے کیوں یہ بات کی. تو مظہر صاحب یہ پھر ہنگ پارلیمنٹ والی بات, اس طرح سے اگر یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں آپ اس معاملے کو پولیٹیکل بناتے, پولیٹیکل نہیں بنایا جا رہا. بات قانون کیا کہتا ہے؟ قانون یہ کہتا ہے کہ جی میری ایک سٹیٹمنٹ ہے وہ جوڑ توڑ کے ریکارڈ کا ایسا بنا لی جائے, کل میں کل ایک مقدمے میں سے بری ہو جاؤں, میرا میڈیا ٹرائل کرنے کے لیے وہ جو ساری جو سٹیٹمنٹ ریکارڈڈ ہوگی وہ کل کہیں میڈیا میں, سوشل میڈیا میں بریک کر دی جائے. یہ کتنا خطرناک, ویسے یہ اور مجھے میری تذلیل کرنے کے لیے, میری تصدیق کرنے کے لیے وہ اڑایا جائے. علی زید صاحب یہ بات, جی مسا یہ مجھے بتائیں, جو اس وقت تصویر کی لیک پر اتنا شور کر رہے ہیں, مجھے بتائیں کہ ڈاکٹر عاصم کی آج تک حکومت نے یہ وضاحت کیوں نہیں کی کہ ڈاکٹر آپ اس وقت تو چودھری نثار نے کہا تھا پھر میرے پاس جو کچھ ہے وہ میں چلا دوں, اور وہ انہوں نے چلوایا. چودھری نثار تھریٹنڈ کہ ڈاکٹر عاصم زیادہ بولیں گے تو میں اور بھی چلا دوں گا. دیکھیں جو ڈاکٹر عاصم کا تھا نا, ڈاکٹر عاصم کے خلاف تو ایک ایف آئی آر کٹی ہوئی تھی اور اس کا تو مقدمہ چل رہا تھا. یہاں پر تو آپ کا کوئی مقدمہ چل رہا ہے, کوئی ٹرائل ہے یا نہ آپ کو ٹرائل ہے, ابھی تو آپ کے اوپر ایک الزام لگا اور آپ کی ایک جی آئی ٹی بنی ہے. اس کے بیچ میں جب آپ کا مقدمہ درج ہو جاتا ہے تو پھر تو آپ ٹھیک ہے نا, ملزم بن گئے. ابھی تو ملزم بھی نہیں. علی زید صاحب مجھے جی ملزم پہ جی آئی ٹی بنتی ہے. بھائی آپ تو اشتہاری ہیں نا یار, علی زیدی صاحب آپ تو اشتہاری ہیں. ایک سیکنڈ, آپ مجھے ملزم اور مجرم کی تفریق نہ بتائیں. آپ تو عدالتی اشتہاری ہیں, آپ کا لیڈر عدالتی اشتہاری ہو کے وہاں پہ نتھیا گلی میں اخلاقیات کا تقاضا اس کو لے کر آئے یہاں پہ اسلام آباد میں. وہ تو پکڑے نا, تو پکڑے نا, یہ بڑی اچھی بات ہے, تو پکڑے نا. آپ میں کچھ تھوڑی بہت اخلاقیات نہیں ہے کہ آپ اپنے بندے کو وہاں پہ جا کے الیکشن کمیشن کے آگے پیش ہو جائیں. یہ ساری اخلاقیات کے سوال تو آپ ہمیں دیتے رہتے ہیں. مظہر صاحب یہ جو چیز ہے معلق پارلیمنٹ کی بات, ایک ہنگ پارلیمنٹ کی سازش جس کی کہ بو سونگ لی ہے پی ایم ایل این نے, اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ مظہر صاحب؟ جی یہ جو ہنگ پارلیمنٹ کی بو ہے, سونگ لی ہے ابھی پی ایم ایل این نے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ کون سی ہنگ پارلیمنٹ؟ آج انہوں نے کہا ہے نا دانیال عزیز صاحب نے کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ کی سازش تیار کی جا رہی ہے. انفیکٹ یہ سارا کچھ جو ہے نہیں, یہ کہتی ہے نا ایک سازش تیار کی جا رہی ہے, تو حکومت بتائے کون کر رہا ہے سازش. یہ اس اور بٹ میں بات نہیں کرنی چاہیے. حکومت یہ بتائے, جس طرح ابھی میں نے سوال ڈاکٹر عاصم کی, اگر وفاقی وزیر داخلہ یہ کہہ کے یہ تھریٹ کرے کہ جی ہمارے پاس ڈاکٹر عاصم کی ویڈیو ہے, تو پھر یہ بتایا جائے کہ یہ ساری ویڈیو میں سے پہلے کون لیک کرتا رہا ہے. میں اس کی جو وہ نہیں کر رہا ہوں کہ جو جی آئی ٹی یہ تصویر لیک ہوئی ہے, اس کی ٹوٹل ذمہ داری سپریم کورٹ کو جی آئی ٹی پہ ڈالنی چاہیے, کیونکہ بہرحال جی آئی ٹی رسپانسبل ہے اس ایریا کی. جوڈیشل اکیڈمی سے وہ چیز لیک ہوئی ہے, تو پرائم رسپانسبلٹی تو جی آئی ٹی کے سربراہ کی بنتی ہے. باقی وہ خود کہیں کہ ہاں انہوں نے کی تھی لیک, یہ فلاں ادارے میں کام کرتے ہیں, اور انہوں نے, اور اس کا رسپانسبلٹی فکس ہوتی تو شاید اب جو خدشات ہو رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کی ویڈیو نہ لیک ہو جائے وہ نہ ہو پاتا, لیکن بہرحال یہ ذمہ داری بھی حکومت کی ہے. جی آئی ٹی کی باقی رپورٹ بھی لیک ہو جائے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ علی زید صاحب, بہت شکریہ. مظہر عباس صاحب اور رانجہ صاحب آپ کا بھی شکریہ. پروگرام میں ایک چھوٹی سی بہت, بلکہ میرے نزدیک تو میرے مہمان سارے محترم ہیں. آسمہ جی کا جانا ایک افسوسناک بات تھی, اور جس طرح کی بات ہوئی ہے اس کے لیے